अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब बहनें खैरियत और आफियत से हैं। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें, खैरियत और आफियत से रखें, दीन और ईमान वाली ज़िंदगी अता फरमाएं। और अल्लाह ताला खैरियत और आफियत के साथ हमें रमज़ान मुबारक नसीब फरमाएं, और ऐसा रमज़ान जहाँ पर अल्लाह ताला हमारी मग़फ़िरत फरमाए, हमारे दर्जात बुलंद हो, और अल्लाह ताला हम सबको तज़किये के साथ, तक़वी के साथ अपने नेक और सालिह आमीन बंदों में शामिल कर लें, अपने महबूब बंदों में शामिल कर लें, आमीन। सूरह अनआम आयत नंबर 104 शुरू करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बादु, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। 105 से शुरू करना है इंशाअल्लाह। तो कल हम पढ़ रहे थे कि अल्लाह ताला की तरफ से निशानियां, बसाइर, निशानियां या दलीलें आ गई हैं, और जो उसको देखे यानी कि अपने रब को पहचान ले तो वो उसके लिए अपना फायदा होगा। अपने रब को पहचानेगा और हक का रास्ता चुनेगा और हक पर चलेगा तो उसकी अपनी आखिरत और दुनिया में उसके लिए कामयाबी है। और जो अंधा हो गया, यानी कि देख कर भी नहीं देखना चाहा, समझ कर भी नहीं समझना चाहा, समझ आ गया कि आखिरत है और अल्लाह ताला ने जो रास्ता बताया है वही हक है, फिर भी उस पर जो है सिर्फ अपने नफसानी ख्वाहिशात की पैरवी करते हुए या शैतान के वसवसों में आकर या दुनिया के फ़ायदों के लिए अंधा बना रहा, हक के रास्ते को नहीं चुना, तो उसका जो खसारा है उसी पर होगा। फ़अलैहा वमा अना अलैकुम बिहफीज़, और हम उस पर निगहबान नहीं है। यानी कि एवरी टाइम एक होता है ना कि जैसे ही अब बच्चा कोई गलती कर रहा है तो हम फौरन उसको रोक रहे हैं कि नहीं नहीं नहीं, ये नहीं खाना है, नहीं नहीं वहां नहीं जाना है। तो ये निगहबानी वाला काम जो है अल्लाह ना अल्लाह के रसूल का है। बता देना, हक बता देना अल्लाह के रसूल के जिम्मे है, और करना ना करना इसका इख्तियार जो है अल्लाह ताला ने हमें दे दिया है। आज की आयतें शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वकज़ालिका नुसर्रिफुल आयाति वलियक़ूलु दरस्ता वलिनुबय्यिनहु लिक़ौमिन यअलमून। और इसी तरह हम आयतों को फेर फेर कर बयान करते हैं, यानी कि अलग अलग एंगल से, अलग अलग एविडेंस के साथ, अलग अलग दलीलों के साथ अल्लाह ताला एक ही पॉइंट पर लेकर आ रहे हैं कि अना रब्बुकुम। अल्लाह ताला क्या बताना चाह रहे हैं कि मैं तुम्हारा रब हूँ, और बस तुम मेरे बंदे बनकर रहो। इतनी सी हमारी पूरी जिंदगी का जो खुलासा है, या पूरे कुरान का जो खुलासा क्या है कि अल्लाह को अपना रब मानो और उसी के होकर रहो। और इसके लिए अल्लाह ताला ने कई एक तरीके से इसको हमें समझाया है। और अल्लाह ताला फरमाते हैं ताकि वो कहें, क्योंकि उस वक्त जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये आयतों को पढ़कर सुना रहे थे, तो ये लोग क्या कहते थे कि ये ऐसा हो नहीं सकता कि अल्लाह ताला ने इन्हें चुना है वही के लिए, क्योंकि अगर अल्लाह ताला को चुनना ही होता तो हम में से किसी बेहतरीन जो सरदार है, या फिर यहूद के उलमा में से कोई आलिम को चुन लेता, या फिर अल्लाह ताला को किसी फरिश्ते को साथ में भेज देता, यानी कि कोई एक हटकर कोई बात होती जो हमें समझ आती कि हाँ इसको जो है अल्लाह ताला ने अपना रसूल चुन लिया है और इस पर वही नाजिल हो रही है। तो ऐसे तो हमें कुछ नजर नहीं आ रहा। तो हो ना हो ये जो कुछ कह रहे हैं कौन, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने तरफ से कह रहे हैं, खुद घड़ कर खुद ने घड़ लिया है, या किसी और को भी साथ में ले लिया है। तो वो उस वक्त बहुत एक गुलाम था जो यहूदियों यहूदियों में से था। तो उसकी तरफ इन लोगों का इशारा भी होता था कि उनकी किताबों में से वो उसने इन्हें बताकर चला गया है। यानी कि जो किताबें अहले ऑलरेडी जो अहले किताब थे वहां पर, जो यहूदी और नसारा थे, उनकी किताबों में जो इल्म है उसी इल्म को ये पढ़कर जो है, या उस गुलाम ने इन्हें बताया है, फिर उसमें इन्होंने थोड़ा बहुत इधर उधर चेंजेस करके जो है, यूजुअली आजकल जैसे हम आसान अल्फाज में कहें तो एक मूवी बनती है, और फिर उसी की डब लेकर उसमें थोड़ा बहुत इधर उधर कैरेक्टर्स इधर उधर कर दिए, कुछ अलग करके जो है वो दूसरी एक मूवी बन जाती है। तो इसी तरीके से इन लोगों का ख्याल था कि उसी किताब की
علم کو یہ پیش کر رہے ہیں بس، اور اس میں تھوڑا اپنے سے بھی ادھر ادھر جو ہے انہوں نے پلس مائنس کر لیا ہے۔ وَلِنُبَيِّنَهُ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ، تاکہ ہم واضح کر دیں کیوں اللہ تعالیٰ اتنے الگ الگ دلیلیں دے رہے ہیں، کیوں اتنی ایک کبھی زمین پر جو پہلے کی قومیں گزری ہیں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر تھے ہی نہیں، ان کے حالات بیان کر رہے ہیں تاکہ انہیں سمجھیں کہ وہ غیب کی باتیں بلا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسے معلوم۔ کبھی آسمان کے اوپر کی دنیا کے بارے میں کہ آسمان ہے، وہاں پر جنت ہے، جنت اس طرح سے ہے، دوزخ ہے، وہاں پر اس طرح کی سزائیں ہیں، وغیرہ وغیرہ۔ اور کبھی اپنی تخلیق کی کاریگری بتاتے ہوئے کہ دیکھو یہ کس طرح سے میں نے پیدا کیا ہے۔ جیسے ایک جگہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ سورج جو ہے سراج ہے، اور قمر جو ہے یعنی کہ چاند جو ہے کیا ہے، نور ہے، یعنی کہ سورج اپنی روشنی دیتا ہے اور جبکہ چاند میں جو ہے اپنی روشنی نہیں ہے، یعنی کہ اتنا اسپیسیفکلی۔ اور ماں کے رحم میں جو بچے کی تخلیق ہے کہ کن سٹیجز سے وہ بچہ اس کی اصلی شکل میں آتا ہے، تو وہ سٹیجز بھی اللہ تعالیٰ نے جیسے سورہ حج میں بیان کیا ہے کہ کس طرح سے نطفہ، پھر ایک گوشت کا یہ بنتا ہے، لوتھڑا بنتا ہے، پھر وہ کس طرح سے اس کی شکل ہوتی ہے، یہ سارا کچھ تو یہ اللہ تعالیٰ بتانا چاہ رہے ہیں کہ دیکھو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تو ایسی کوئی چیز ہے نہیں تو یہ سب کو اپنی طرف سے دیکھ لیں۔ یہ چیز وہی بتا سکتا ہے جو اس کا علم رکھتا ہے۔ اب مثال کے طور پر ٹی وی کے اندر جو ایک جو بھی ٹیکنالوجی یوز ہوئی ہے اس کو کون بتا سکتا ہے؟ جو اس کو جس نے اس کو بنایا ہے۔ اب میرا اور آپ کا کام تو کیا ہے، بس اسکرین پر ہم دیکھ رہے ہیں اور مینولی جتنا ہے ہمیں پتا ہے، ہمارے مطلب کا نالج ہمیں ہے، بٹ اندر اس کی کیا ٹیکنالوجی ہے، کس طرح سے ہے، وہ کون بتا سکتا ہے؟ جو اس کا علم رکھتا ہے۔ تو ایسے ہی تخلیق کے بارے میں بتا رہا ہے، زمین آسمان کے بارے میں جو بتا رہا ہے، بادلوں کے بارے میں، بارش کے بارے میں، سمندر کی گہرائیوں کے، آسمان کی بلندیوں کے بارے میں، سورج چاند ستاروں کے بارے میں، اور جن و شیاطین کے بارے میں، انسانوں کے بارے میں، جہنم اور جنت کے بارے میں، سب کے بارے میں بتا رہا ہے اللہ تعالیٰ۔ اور پہلے جو قومیں گزری ہیں ان کے بارے میں بتایا جا رہا ہے، اور اس میں بھی کون کون کس کس حال میں ہے یہ بھی بتایا جا رہا ہے۔ تو یہ جو ہے کون بتا سکتا ہے، اور ان پر کس طرح کے عذاب آئے، کیوں آئے، کس طرح سے، یہ بھی اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے۔ یہ کون بتا سکتا ہے؟ وہی نا جو اس کا علم رکھتا ہے، یا جس نے خود یہ سارا کچھ انتظام، جس کے ہاتھ میں اس کا یہ سارا جو مینجمنٹ یا نظام چل رہا ہے، جس کے حکم سے یہ سارا نظام چل رہا ہے۔ تو یہ سمجھنے والوں کے لیے، لقوم یعلمون، جو علم رکھتے ہیں، جو سمجھ رکھتے ہیں، ان کے لیے کافی ہے کہ وہ مان جائیں گے کہ ہاں واقعی میں یہ کتاب جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل ہوئی ہے۔ ادروائز کیا ہے، جو بیوقوف لوگ رہیں گے ہاں آپ اپنے آس پاس بھی دیکھ سکتے ہیں، جو علم والا ہوتا ہے اس کو بات آپ کے لیے سمجھانا بہت آسان ہوتا ہے، جو علم نہیں رکھتا نا اس کے لیے بڑی مشکل ہو جاتی ہے ہمیں۔ وہ بس جیسے بچے بھی ہوتے ہیں، ابھی ان کا اس فیلڈ میں مثال کے طور پر ابھی وہ چھوٹے ہیں، انہیں ابھی سائنس اور کنڈکٹر اور نان کنڈکٹر کے بارے میں نہیں معلوم، الیکٹریسٹی کے بارے میں نہیں معلوم کہ کیا ہوتا ہے کیا نہیں۔ اب ہم انہیں کہیں کہ نہیں دیکھو گیلے ہاتھ سے آپ کو سوئچ نہیں چھونا ہے، تو کہیں گے کیوں؟ اب ہم کہیں کہ دیکھو وہ میٹل والی چیز وہاں پر سوئچز کی طرف لے کر نہیں جاؤ، تو وہ پوچھیں گے کہ کیوں؟ اب وہی جو بچہ ایک 10th اسٹینڈرڈ تک آ گیا، جیسے ہم کہیں گے کہ گیلے ہاتھ سے کیوں چھو رہا ہے بیٹا سوئچ، سوری سوری، یا پھر اپنے ہاتھ صاف کر لے گا، کیوں؟ اسے بات سمجھ آ گئی کہ کیا پرابلم ہو سکتی ہے، کیا ڈینجر ہے اس کا، کیونکہ اس کے نالج میں آلریڈی وہ بات ہے۔ تو اس طریقے سے جس کے پاس علم ہے ان کے لیے بات کو سمجھانا، بات کو سمجھنا آسان ہے، لیکن جو بالکل ہی علم نہیں رکھتے ان کے لیے جو ہے کسی بھی بات کو سمجھانا، اب جیسے کہ آرگیو کرتے ہیں کہ کہاں ہے اللہ، کہاں ہے وہ، وہاں پر کیوں ہے، سو اینڈ سو، اور ان لوگوں کو خود جو نہ سمجھ ہیں وہ کہیں گے کہ ہم اللہ کو دیکھ نہیں سکتے، یعنی کہ جس نے ہمیں پیدا کیا اس کو ہم دیکھ نہیں سکتے، اس لیے ہم نے خود سے ایک امیج بنا لیا ہے، ہم نے ایک آئیڈل بنا لیا، ایک تصویر بنا لی ہے، اب اس کو ہم پوچھ رہے ہیں، تو اس کو پوچھتے رہ گئے، جو اصل ہے اس کو بھول گئے۔ اب ان لوگوں کا یہ پرابلم ہے۔ تو یہ اس طرح سے دنیا میں جو ہے کئی طرح کے لوگ بھرے پڑے ہیں کہ جن کو بات یا تو سمجھ ہی نہیں آتی، یا سمجھ کر بھی حق کی طرف نہیں آتے، تو کئی طرح کے، لیکن اللہ تعالیٰ یہاں پہ فرمائے درستہ،
جیسے ہم درس کہتے ہیں سیکھنا، تا یعنی کہ تو نے پڑھاتا، یعنی کہ ہم اتنی ڈیٹیل سے تمہیں بتا رہے ہیں تاکہ وہ کہیں کہ تو نے پڑھا ہے، اور تاکہ ہم واضح کر دیں۔ ایک گروپ ہوگا کہ جو کہے گا کہ تم کہیں سے پڑھ کر آئے، لیکن ایک گروپ جو ہے جو علم رکھنے والا ہے، اس کے لیے جو ہے واضح ہو جائے گی بات کہ نہیں نہیں، یہ جو علم ہے صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی ہو سکتا ہے۔ اتبع ما اوحی الیک، پیروی کرو جو اوہیا مجہول ہے، یعنی کہ جو وحی کی گئی ہے یا وحی آئی ہے، الیکا آپ کی طرف، من ربی کا تمہارے رب کی طرف سے۔ یہ اسپیسیفکلی جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے حکم آ رہا ہے کہ تم پیروی کرو اس کی جو وحی کی گئی ہے تمہاری طرف، تمہارے رب کی طرف سے۔ اور ان جنرل تمام لوگوں کے لیے ہی یہ حکم آ رہا ہے کہ اس کی پیروی کرو، اس کو فالو کرو جس کا حکم تمہیں دیا گیا ہے، جس کا حکم تمہیں تمہارے رب کی طرف سے آیا ہے، کس کے ذریعے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے۔ لا الہ الا ہو، تو دوبارہ ہمارے لیے ریمائنڈر ہے کہ اس کے سوا کوئی اور معبود ہے ہی نہیں۔ وَأَعْرِضْ عَنِ الْمُشْرِكِينَ، اور منہ پھیر لو یا اعراض کر لو، یعنی ان سے کنارہ کش کر لو۔ اور کس سے؟ مشرکین سے، مشرکوں سے منہ پھیر لو۔ تو یہ یہاں پر نہیں کہا گیا کہ زبردستی مشرکوں کو آپ سمجھاؤ، آپ علم کے ذریعے جو یہاں پر بات آئی ہے کہ جو آیتیں اللہ تعالیٰ نے قرآن میں دی ہیں، اس کو استعمال کرتے ہوئے یا اس کے ذریعے آپ بتا دیں، سمجھا دیں۔ پھر بھی کوئی جو ہے اپنے شرک پر ہی ہے، تو اس سے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اعراض کر لینا چاہیے، تھوڑی دوری اختیار کر لینی چاہیے۔ یہ نہیں کہا گیا کہ مشرکوں کے ساتھ آپ بھی ہو جائیں، یعنی کہ اب گھر کے اندر کوئی ہے جو فاتحہ کر رہا ہے تو ابھی وہ ناراض نہ ہو جائے اس لیے میں بھی فاتحہ میں شامل ہو گئی۔ نہیں، آپ فاتحہ کریں، آپ کو نہیں ماننا ہے آپ کر لیں، آپ کے دل کی تسلی کے۔ آپ کو ایک بزرگ کی ناراضگی کی آپ کو پرواہ ہے، تو مجھے بھی میرے رب کی ناراضگی کی پرواہ ہے۔ اور کون زیادہ حق رکھتا ہے کہ میں ڈروں؟ ایک بزرگ، ان کے ہاتھ میں کتنا ہے کہ وہ آپ پر کتنی ایک آپ کے حالات کو بدل دیں گے، یعنی کہ میں الفاظ استعمال نہیں کرنا چاہتی کہ عذاب دے دیں گے۔ اور ایک بزرگ کی ناراضگی زیادہ سے زیادہ، اگرچہ پھر بھی آپ کا اوپر میں بھروسہ بھی کر لوں کہ جن کے نام سے آپ فاتحہ کر رہے ہیں، یا جن کے نام کے آپ تعویذ پہنے ہیں، یا جس کے درگاہ پر آپ گئے ہیں، ان کے ہاتھ میں کچھ پاور بھی ہے، تو وہ میرے رب کے پاور سے تو زیادہ پاور نہیں ہو سکتا ان کے پاس ہوں۔ آپ کو ان کی ناراضگی کی پرواہ ہے، آپ کو ڈر ہے کہ آپ وہاں پر نہیں جائیں گی، وہ تعویذ نہیں کریں گی، وہ نظر نہیں ماریں گی، یا آج تک جو آپ کرتے آ رہے ہیں وہ نہیں کریں گی تو آپ کی نعمتیں رک جائیں گی۔ تو میں بھی تو اپنے رب سے ڈرتی ہوں، رب میرا، اللہ میرا رب ہے، اور مجھے بھی یقین ہے کہ اسی کے ہاتھ میں سارے کنٹرولز ہیں، میرے پاس جو نعمتیں ہیں وہ اسی کے دی ہوئی ہیں، اور میں جو اچھی زندگی گزاری ہوں وہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے۔ میں اپنے رب کو ناراض کر دوں تو ہو سکتا ہے کہ میری بھی نعمتیں چھن جائیں، یا میری طرف اللہ تعالیٰ کا کوئی عذاب آ جائے، تو بھلا میں اپنے رب سے کیوں نہیں ڈروں؟ کیوں یہ لوگ ہمیں اپنے ہی جو سو کال جو مشرک یعنی کہ یہ لوگ جنہیں بھی شرک اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک کرتے ہیں، ان کا ہی خوف ہمیں کیوں دلاتے ہیں کہ نہیں نہیں نہیں، وہ فاتحہ ہم اب تک کرتے آ رہے ہیں، ہم نہیں کریں گے تو کچھ برا ہو جائے گا، نہیں نہیں اسی درگاہ کو ہم جاتے رہے ہیں، نہیں جائیں گے تو کچھ برا ہو جائے گا۔ ان کے اندر خوف ہوتا ہے نا، وہ تو وہ چھوڑیں، اور انسانوں کا بھی ڈر خوف ہوتا ہے کہ نہیں میں اپنی ساس کی بات نہیں مانی تو وہ ناراض ہو جائیں گے، یا ہم میرے ماں باپ کو میں نے منع کر دیا، لیکن میں اسلامک پوائنٹ آف ویو سے بول رہی ہوں، جنرل باتوں کے لیے نہیں۔ اسلام پر جب ہمیں عمل کرنے سے منع کیا جا رہا ہے تب ہمیں ان کی نافرمانی کرنی ہے۔ اب کوئی برتھ ڈے سیلیبریٹ کر رہا ہے، اینیورسری کر رہا ہے، فاتحہ میں شامل ہونے کے لیے کہہ رہا، یا لڑکے والے دیکھنے آئے ہیں، لڑکی کو کہا جا رہا ہے کہ حجاب سے باہر آ جاؤ، لڑکی نہیں چاہتی، تو جب تک کہ اس کے والدین پسند نہیں کر لیتے، اسلام میں یعنی کہ اجازت ہے کہ لڑکا بھی لڑکی کو دیکھ سکتا ہے، لیکن سب سے پہلے والدین دیکھیں گے۔ دنیا میں ہر طرح کے لوگ بھرے ہوئے ہیں، ایک ہے کہ لڑکیوں کے تصویریں ڈفرینٹ ڈفرینٹ پوز میں وہ ہر گروپ میں ادھر ادھر گھوم رہے ہیں، فیس بک پہ بھی ہیں، وہ لنکڈن پہ بھی ہیں، واٹس ایپ پہ بھی ہر جگہ ہے، میٹریمونیل کے گروپس میں ہے، وہ بھی ایک گروپ ہے، اور ایک گروپ بھی ہے
लड़के वाले देखने आए तो लड़की वही आगे इन स्टाइल, पूरे बाल खुले, सीने पे कपड़ा दुपट्टा है या नहीं, बस आके बैठ गई, लड़का भी देख रहा है। अब ना जाने आजकल वो भी ट्रेंड हो गया कि फर्स्ट मीटिंग में ही लड़का भी आ जाता है। ठीक है, टाइम सेव करने के लिए आप लोग कर रहे हैं, लेकिन पहले आप वालिदैन, सोकॉल्ड वालिदैन देख लें, उन्हें पसंद है, वालिदैन को पसंद है, वालिदैन में भी बाप को इजाजत नहीं है, अगेन वो भी आ, गैर महरम ही है। जो लड़के की माँ है, बहन है, और कोई जो भी है फीमेल वहाँ के रिश्तेदार हैं, वो देखें, लड़की को पसंद कर ले, उन्हें कन्विंस हो जाए, तो फिर जाके सेकेंड स्टेप ये हो सकता है कि एक नज़र जो है बाप और बेटा भी, यानी कि सोकॉल्ड लड़का भी जो है एक नज़र देख सकता है। लेकिन लड़की अगरचे अपने सर से दुपट्टा हटाना नहीं चाहती, वो ऐसे ही फुल स्लीव्स पहनकर, यानी कि प्रॉपरली कवर्ड बैठी है, वैसे ही रहना चाहती है, तो अब माँ बाप उसको फोर्स ना करेंगे, नहीं नहीं तुम ऐसे बैठे होगी तो इतनी ज्यादा खूबसूरत नहीं लगोगी, तो इसलिए हो सकता है कि तुम्हारा रिश्ता ना हो, तो इसलिए तुम थोड़ा मेकअप भी कर लो, बाल भी खुले रख लो, हाफ स्लीव्स भी पहनो, यानी कि हाथ भी एक्सपोज हो रहे हैं, कमर भी एक्सपोज हो रही है, पता नहीं क्या क्या। तो ये जो गुनाह के काम अगरचे कह रहे हैं, तब जो है सो कॉल्ड जो भी हक पर है, वो मना करने या इनकार करने का उन्हें पूरा जो है हक हासिल है। यानी कि औलाद होते हुए भी वो अपने माँ बाप की इनकार कर सकते हैं इस तरह की बातों को। ऐसे ही जो बीवी पर फर्ज है कि वो अपने शौहर की फरमाबरदारी करे, लेकिन जब दीन के मामले में, ईमान के मामले में हमें कॉम्प्रोमाइज करने के लिए कहें, तो वहां पर भी बीवी को हक है कि वो अपने शौहर की नाफरमानी करे या उसकी बात का इनकार करे। तो सो एंड सो, तो यहाँ पर यही बात अल्लाह ताला बार बार हमें बता रहे हैं, ला इलाहा इल्लल्लाहु, हमारा रब बस अल्लाह है, और उसके अलावा कोई और माबूद है ही नहीं। माबूद में क्या रूट वर्ड आता है? अब्द, इबादत। इबादत में क्या अब जनरली आपको समझ में, गुलामी, यानी कि जी हुजूरी, यस बॉस, हमें सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला के सामने करना है, उसके अलावा और किसी की नहीं चलनी है, किसी और के सामने हमें अपना सर नहीं झुकाना है। वो आरिद अनिल मुश्रिकीन, ये मुश्रिकीन कोई भी हो सकते हैं, जो भी हमें दीन से हटा रहे हैं, जो भी हमें शिर्क की तरफ बुला रहे हैं, उनसे हम जो है ज्यादा हर दिन हर रोजमर्रा के बेसिस पे हम उनसे बहस नहीं कर सकते। तो उन्हें अपने रास्ते छोड़ दे, हमें हमें उनसे भी कह देना चाहिए कि आप मानना नहीं चाहते, हक की तरफ आना नहीं चाहते, तो आप अपना रास्ता देखें, मुझे अपनी जिंदगी गुजारने दें, मुझे पूरा हक है कि मैं अपने रब की बंदी बनकर जिंदगी गुजारूं। आपको लग रहा है कि वो रास्ता सही है, आप चलें, मुझे कोई परवाह नहीं है, जो हक है मैंने आप तक पहुंचा दिया है। तो इस तरह से किनारा कशी भी हम कर सकते हैं, अगर से सामने वाला बहुत ज्यादा हुज्जतें और बहुत ज्यादा जो है बहस और मुबाहसे में है। अगली आयत आप में से कोई पढ़े? जी नूरजहां। जी नूरजहां, फिर आप म्यूट तो नहीं होगी? जी, जी, आप पढ़। अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, यहाँ से आऊज़ु हेलो। बिल्लाहि जी, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलौ शाअल्लाहु मा अशरकू वमा जअलनाका अलैहिम हफीज़ा वमा अंता अलैहिम बिवकील। तर्जुमा पढ़ना है मुझे। जी जी। वलौ शाह अल्लाह, अगर अल्लाह चाहता चाहता, मा अशरकू, ना शिर्क, वो शिर्क ना करते, वमा जअलना का, और नहीं बनाया तुम्हें, अलैहिम उन पर, हफीजा निगहबान, वमा और नहीं, अंत आप, अलैहिम उन पर, बेवकील दारोगा। जी जी, जज़ाकल्लाह खैर। तो वही बात यहाँ वही है। पर कंटिन्यू हो रही है कि अगर अल्लाह ताला चाहता तो कोई भी शिर्क नहीं करता। अगर अल्लाह ताला चाहता तो तमाम ही मखलूक को अपनी ताबेदारी करने पर मजबूर कर देता, या उनकी फितरत में ये रख देता कि वो इनकार ही ना करे। जैसे कि अल्लाह ताला ने फरिश्तों को बनाया, उसके लिए क्या मुश्किल था कि इंसानों के अंदर भी वो फितरत में डाल देता, कि जैसे फरिश्तों के अंदर नहीं है कि वसवसा है, कोई उन्हें डिवेट कर रहा है या उन्हें अपने नफ्स से फाइट करनी है, बस अल्लाह ताला के हुक्म के आगे जैसे कि सूरह
कौन से एक सूरह में आता है जहां पर बताया जा रहा है कि ला यासून अल्लाह, कि वो इनकार नहीं करते, नाफरमानी नहीं करते। वयफ़अलूना मा युमरून, यानी कि वो वही करते हैं जो उन्हें हुक्म दिया गया है। तो ये जो फरिश्तों की है ये फितरत में होता है कि वो अल्लाह ताला की नाफरमानी नहीं करते, और वो वही करते हैं जिसका हुक्म अल्लाह ताला दे दे। तो वही चीज़ हमारे भी फितरत में डाल देता, कौन सी बड़ी बात होती। तो और यहाँ तक कि हम जितना हदीस से हमें मालूम होता है कि जो कुछ आसमान और ज़मीन में है, सब की सब जो है अल्लाह ताला की कंटिन्यूस तस्बीह वो बयान कर रहे हैं। हर चीज़ जो है अल्लाह ताला का जिक्र करे, अल्लाह ताला वो भी हमारे अंदर डाल देता। लेकिन अल्लाह ताला ने हमारे अंदर ये जो इख्तियार रखा कि चाहे तो मानो चाहे तो नहीं मानो, ये अल्लाह ताला ने इंटेंशनली रखा है कि हमारे टेस्ट के लिए रखा है। तो ये अल्लाह ताला जब हमें बता रहे हैं कि तुम शिर्क ना करो, सिर्फ मेरी इबादत करो, तो ये अल्लाह ताला की इसमें कोई मजबूरी नहीं है कि अल्लाह ताला बार बार हमें समझा रहे हैं। जैसे कि एक माँ की मजबूरी होती है कि माँ सिर्फ समझा सकती है बच्चे को कि ये मत करो, ये मत करो, ये मत करो, लेकिन फिर भी बच्चा करता है। तो खुद हमें जो है एक तरह से इमोशनल टॉर्चर होता है हमारे अंदर, और कोई चारा ही नहीं रह जाता कि या तो हम बच्चे को पनिश करेंगे करेंगे तभी अंदर हमारे अंदर जो है बेचैनी रहेगी कि या अल्लाह मैंने डांट दिया, उसको मार दिया, या नहीं आपने वो रास्ता इख्तियार किया, तब भी वो बच्चा जब गलती कर रहा है, कोई चीज़ को नुकसान पहुंचा रहा है, तो तब भी जो है आप अंदर बस एक फ्रस्ट्रेशन की हालत में रह जाती हैं कि कितना भी कहो ये बच्चा सुनता ही नहीं। तो लेकिन अल्लाह ताला के लिए ऐसी कोई कमजोरी का एंगल नहीं है। ये अल्लाह ताला ने रसूलों को भेजा, किताबों को भेजा, इसमें अल्लाह ताला की कोई मजबूरी नहीं है, कोई फायदा नहीं है कि मेरे बंदे प्लीज मान जाओ, तुम नहीं मानोगे तो मेरा मेरा कोई नुकसान हो रहा है, मुझे कहीं पर कोई कमी हो रही है मेरे बादशाहत में, या मेरे जो अजमत है, मेरी जो बरतरी है, इसमें किसी भी तरह का कोई नुकसान पहुंच रहा है नहीं। बल्कि अल्लाह ताला की मोहब्बत है, अल्लाह ताला रहमानुर रहीम है। किसके लिए? हमारे हक में। अल्लाह ताला शफीक है, अल्लाह ताला मेहरबान है, शफकत वाला है, हमारा फायदा चाहता है अल्लाह ताला। अल्लाह ताला चाहता है कि हम अपने आप को संभाल लें। एक दो कैफियतें आप देख लें कि एक हमारा बच्चा है, एक दूसरा गैर का बच्चा है। अब दोनों ही बच्चे मिसाल के तौर पर देखें कि साइकिलिंग कर रहे हैं किसी ऐसी जगह पर जहां पर पॉसिबिलिटी है कि वो जो है गिर जाए, उनकी साइकिल स्किड हो जाए फॉर एग्जाम्पल। अब देखिए अपने बच्चे को, दोनों ही को आप बोल रहे हैं कि देखो उस तरफ मत जाओ, साइकिल स्किड हो सकती है। अब उसके बाद में आप देख रहे हैं कि दोनों ही आपकी नाफरमानी कर रहे हैं। अब उसमें देखें कि आपके बच्चे को जब आप देखेंगे कि वो आपकी नाफरमानी कर रहा है, तो आपके अंदर जो है एक अलग सा एक इमोशंस आते हैं, या गुस्सा आता है, या फिक्रमंदी, या डर, खौफ, सारा कुछ आ जाता है। वही जो गैर के बच्चे को भी आपने कह तो दिया, लेकिन आपको ज्यादा फर्क नहीं पड़ रहा है कि वो जा रहा है, स्किड होगी, अब क्या होगा। आप आपके जहन में हल्का आप क्या फील करेंगे? कह दिया, अब उसकी मर्जी है, जाए गिरे कुछ भी कर ले, मुझे क्या लेना देना। हल्का रहता है ना, जहन में फिक्र रहती है कि ये क्यों ऐसा कर रहा है, लेकिन हमारे अंदर वो ये नहीं आती है, इतनी इंटेंसिटी नहीं आती कि किसी तरह से उसे रोक लें। वही अपने बच्चे के लिए किसी तरह से भी आप रोक लेंगे, आप नहीं होने देंगी कि वो जाए और स्किड हो जाए। वो पहले ही सारा हमारे दिमाग में चल रहा होता है कि वो वहां पे जाएगा, ये प्रॉब्लम हो जाएगी, ऐसा कुछ हो जाएगा, तो एट एनी कॉस्ट आप क्या करेंगे? उसको रोक लेंगे। तो वही यहाँ पर आप मामला देख सकते हैं कि ये अल्लाह ताला बार बार हमें रसूलों को भेजकर, किताबों को भेजकर हमारे ऊपर, क्योंकि अल्लाह ताला के अंदर क्या है कि वो नहीं चाहता कि उसके बंदे जो है जहन्नुम में जाए। ये अल्लाह ताला की मोहब्बत है, ये हमारे लिए, हमारे हमारे हमें कोई किसी तरह का नुकसान ना हो जाए आखिरत के दिन, कहीं हम जहन्नुम का ईंधन ना बन जाए। ये अल्लाह ताला हमारे लिए जो है फेवर कर रहा है, एहसान कर रहा है कि हम उसकी जो किताब नाजिल हुई है, या जो हक बात हम तक आई है, उस पर हम आ जाए, हमारी भलाई के लिए, हमारी बेहतरी के लिए। वमा जअलना का अलैहिम हाफिजा, और नहीं हमने बनाया उन पर तुम्हें निगहबान। वही अगेन बात आ रही है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि कह दो तुम, और उसके बाद में जो है ज्यादा फिक्रमंद परेशान, क्योंकि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अल्फाज आए हैं ना कि वो अपने आप को इस गम में हिलाक ना कर दें कि ईमान नहीं ला रहे हैं लोग। तो ये अल्लाह ताला बता रहे हैं कि
آپ کو ہم نے ان پر نگہبان نہیں بنایا ہے کہ بس آپ وہی ایک واچ میں رکھیں لوگوں کو کہ کون حق کی طرف آ رہا ہے، کون نہیں آ رہا ہے، کون فرما برداری کر رہا ہے، کون نہیں کر رہا ہے، اب چھوڑ دیں ان کی حالت پہ۔ وما انت علیہم بوکیل، اور نہ ہی آپ ان پر جو ہے وکیل یعنی کہ داروغہ ہے۔ وکیل کا انہوں نے داروغہ دیا ہے، بٹ ان جنرلی آپ دیکھیں وکیل کا بھی مطلب ہوتا ہے کارساز، یعنی کہ ان کے معاملات کی اصلاح کرنے والے۔ وکیل آپ جنرل ٹرمز میں بھی دیکھیں کہ وکیل جو لائر جو ہم کہتے ہیں وہ کیا کر رہا ہوتا ہے، کوئی معاملہ بگڑ گیا ہے، اب اس کو جو ہے وہ ہمیں اس پرابلم سے نکالنے کے لیے وہ کوشش کر رہا ہوتا ہے۔ تو وہی بات ہے کہ حق پہنچا دیا ہم نے، اب وہ شرک سے باہر نکلتے ہیں، حق کی طرف آتے ہیں، دلیلوں کو انہیں سمجھا دیا ہے، دلیلیں کے ذریعے ہم انہیں سمجھا دیا ہے، اب وہ سمجھتے ہیں، اپنا نفع اور نقصان بھی سمجھ گئے ہیں، اب ان کے ذمے ہے کہ وہ کس طرف جا رہے ہیں، کون سا راستہ اختیار کریں۔ تو آپ اپنی جان کو جو ہے ان کے پیچھے زیادہ ہلکان نہ کریں، یہ کہنے کا مطلب ہے۔ آپ میں سے کوئی نیکسٹ آیت کو پڑھے؟ جی امرے، جی یہاں سے پڑھے ولا و، آپ کی آواز نہیں آ رہی، انمیوٹ ہوا کیا؟ جی امرین آپ بول نہیں رہی ہے۔ یہ- جی السلام علیکم، آ رہی ہے باجی؟ جی جی ابھی آ رہی ہے۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ولا تبوسوا نہیں الذین نہیں، ولا يدعون امرین، یہ ورڈ کو دوبارہ جی پڑھے۔ ولا تبوسوا، نہیں نہیں، تا کے بعد کیا ہے؟ سین ہے نا؟ اچھا ہاں ہاں جی سوری، ولا ولا تسubوا الذین يدعون من دون اللہ فیس فیس فیسب فَيَسُوبُ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ رکیں رکیں وَذَلِكَ رکیں امرین، تشدید ہوگا تو آپ کیسے پڑھیں گے؟ فَيَسُبُّ جی وہ سُبُّ کرنا ہے، اللَّهَ جی کنٹینیو کریں۔ فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ كَذَلِكَ زَيَّنَّا بِكُلِّ أُمَّةٍ عَمَلَهُمْ ثُمَّ إِلَى رَبِّهِمْ مَرْجِعُهُمْ فَيُنَبِّئُهُم بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ۔ جی جزاک اللہ خیر، جی ترجمہ میں پڑھ ترجمہ لوں کرو۔ گی، میں پڑھ لوں گی۔ جی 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 اوکے۔ تو یہاں پر اگلا کیا آ رہا ہے کہ اب جو شرک کر رہے ہیں، شرک کر رہے ہیں مطلب کسی اور ہی کو اپنا معبود بنائے ہوئے ہیں نا، تو اب ان لوگوں کے ساتھ کیسا معاملہ کریں، یہاں پر بتایا جا رہا ہے کہ وَلَا تَسُبُّوا الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ، نہ تم گالی دو، سبو گالی دینا، گالی ضروری نہیں کہ جیسے عام الفاظ میں ہم کہیں تو گالی کا مطلب گالی ہی ہے، یعنی کہ برے الفاظ اس کے لیے استعمال نہ کرو یا انہیں ڈیگریڈ نہ کرو، ان کے بارے میں کچھ برا نہ کہو۔ اب جیسے کہ ہم کہہ دیں کہ وہ کیا پتھر کا ہے، نہیں ضروری نہیں کچھ بھی نہ کہیں، حالانکہ پتھر کا ہی ہے لیکن پھر بھی آپ نہ کہیں کہ ان کے سامنے کہ وہ پتھر کا ہے، کیونکہ یدعون من دون اللہ، اللہ کے سوا، اللہ کے سوا جس کو بھی ہم مانتے ہیں، ہم جیسے وہ کہیں گے کہ گائے بھی ان کی کوئی ماتا ہے، اب کون کہے گا کہ ان سے کہ وہ گائے انیمل ہے، ٹھیک ہے؟ اب گائے کو انیمل وہ کہہ رہے ہیں ماتا ہے، اب میں کہہ دوں کہ انیمل ہے، دین اگین اٹس این ایشو۔ تو ان کے سامنے جس کا بھی ان کے اندر عقیدہ ہے اس معاملے کو نہ چھیڑیں، کیوں؟ کیونکہ ان ریٹرن ان ریٹیلیٹ اب وہ کیا کریں گے، فیسب اللہ، اور کیا کریں گے وہ اللہ کو برا بلا کہنا شروع کر دیں گے، ادوم گستاخی میں، بغیر علم بغیر سوچے سمجھے، کیونکہ ہم ذمہ دار بن جائیں گے کہ وہ ریسنٹلی وہی ہوا تھا نا کہ جو بہت بڑا یہ ہوا تھا، کسی لیڈی نے معراج کے واقعے کو لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو الگ یعنی کہ
نامناسب الفاظ کہے تھے، تو وہ اس وقت وہی ہوا تھا کہ سامنے والے نے شاید اس کے کسی وہ ریلیجن کے بارے میں کچھ بات کیا تھا، تو اس نے بھی واپس جو ہے ہمارے ریلیجن پر، ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اس نے بات اٹھا دی۔ تو یہ جو علم نہیں رکھتے، کیونکہ دیکھیں اللہ تعالیٰ ہمیں یہ علم دے رہا ہے، سورہ کافرون ہی آپ پڑھ لیں، یہاں پہ بھی ہمیں علم آ گیا ہے، یہاں تک کہ حدیثوں میں بھی ہمیں اس کا مفہوم ملتا ہے کہ ہم دوسروں کے معاملے میں دوسروں کے معبودوں کو ہم برا بھلا نہ کہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی علم ہمیں دے دیا۔ اب وہی علم ان لوگوں کو نہیں ہے کہ وہ دوسروں کو، دوسروں کے عقیدے کو، دوسروں کے معبود کو برا بھلا نہ کہیں، یہ علم ان کے پاس نہیں ہے۔ تو ہمارے، ہم تک جو بات پہنچ گئی ہے ہم وہ کریں کہ ہمارا حق نہیں ہے کہ ہم دوسروں کو کچھ بھی برا بھلا کہیں، کیونکہ واپس کیا ہوگا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف آ جائیں گے، ہمارے حق، ہمارے جو دین ہے اس کے بارے میں، یا ہمارے رسول ہے، یا ہماری کتاب ہے یعنی کہ القرآن ہے، اور اللہ تعالیٰ کی شان میں گستاخی کریں گے۔ تو یہ فساد کو اللہ تعالیٰ روکنا چاہتا ہے۔ تو جیسے کہ حدیث میں آتا ہے کہ ایون دوسروں کے، اپنے ماں باپ کو گالی مت دو، ایکچولی الفاظ ایسے ملتے ہیں کہ اپنے ماں باپ کو گالی مت دو۔ تو سوال کر لیتے ہیں کہ اپنے ماں باپ کو گالی مت دو مطلب تم دوسروں کے ماں باپ کو گالی دو گے تو آبویسلی وہ تمہارے ماں باپ کو گالی دیں گے۔ تو وہ الفاظ مجھے حدیث کے صحیح سے ایگزیکٹلی یاد نہیں ہے کہ کس طرح سے وہ آیا تھا، بٹ کنکلوژن یہی تھا کہ ہم دوسروں کے ماں باپ کو گالی دیں گے تو آبویسلی وہ بھی جو ہے ہمارے والدین کو گالی دے گا۔ تو پھر ہمارے والدین کو وہ گالی دے گا تو پھر ایک تو ٹھیک ہے اس نے غلطی کی، اس غلطی پر ہم نے کیا کر دیا، آلریڈی ہمیں غصہ آ گیا، ہم نے اس کے ماں باپ کو کچھ کہہ دیا۔ اب جب وہ ہمارے ماں باپ کو کہے گا تو اب ہمارا جو غصہ تھا اس کا لیول تو اور اوپر چلا جائے گا، اب کیا ہوگا، نقصان ہی ہوگا، جان و مال کا ہی نقصان ہوگا۔ تو اس لیے یہ اس طرح سے فساد نہ ہو دنیا میں، اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے روک دیا ہے۔ ابھی ہم سوچ رہے ہیں کہ دوسرے مذہب کے لوگوں کے بارے میں بات ہو رہی ہے، نہیں بلکہ ہمارے فیملی کے اندر بھی یہ چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں۔ ہمارے فیملی کے اندر بھی جو ہے گروپس بن گئے ہوتے ہیں، مثال کے طور پر اب میرا بھائی ایک مسجد کو جا رہا ہے، وہ اہل حدیث کی ہے سمجھے، اور ایک بھائی جو ہے کسی اور مسجد کو جا رہا ہے، ان کا کوئی اور وہ تبلیغی جماعت کے ہیں مثال کے طور پر۔ ایک تو جب ہم گھروں میں صحیح علم نہیں پڑھتے، اب قرآن سے ہم نے شروعات کی ہی نہیں، والدین نے کچھ بتایا نہیں ہمیں، اب ٹھیک ہے ہمیں بس اتنا معلوم تھا کہ مسجد ہے نماز پڑھنا ہے، اب گئے تو مسجد کو نماز پڑھنے کے لیے، اب وہاں پہ بھی ہمیں کیا معلوم کہ قرآن کے بارے میں بولنے کی بجائے، اصل دین کی بارے میں بولنے کی بجائے وہ وہاں پر کوئی اور کتاب لے کر بیٹھے ہیں، یہاں پر وہ کچھ اور بول رہے ہیں۔ اب یہ جو ادھر گئے ہیں ان کے عقیدے کچھ اور بن رہے ہیں، وہ ادھر جو گئے ہیں ان کے عقیدے کچھ اور بن رہے ہیں۔ اب دونوں بھائی گھر میں آ رہے ہیں تو پھر دونوں کی بھی تو میں چل رہی ہوتی ہے، کیونکہ میرے بھائی کے ساتھ خود ہو گیا ہے میرا۔ جب ابھی ابھی میں جیسے جیسے قرآن پڑھ رہی تھی، میں اس کی طرف آ رہی تھی، تو میں جب انہیں منع کی کہ کچھ ان کی چیزوں پر جیسے درگاہ کو جانا آنا ہے، یا گھر میں بھی فاتحہ وغیرہ ہو رہے تھے امی کی طرف سے، تو میں نے جیسے وہ روکنا ٹوکنا شروع کیا، تو میرے بھائی نے بھی کہہ دیا کہ اچھا آپ اہل حدیث کے ہو گئے ہیں کیا؟ تو اس طرح سے جو ہے آپس میں وہاں پہ بھی چل رہی میں یعنی کہ اس وقت میں مجھے وہ بھی نہیں پتا تھا کہ کتنی جماعتیں ہیں باہر، ڈفرینٹ ڈفرینٹ سیکٹس ہیں کیا ہیں، تو میں بس بعد میں مجھے وہ نالج آئی کہ اچھا اچھا یہ الگ الگ فرقے فرقے بھی بنے ہوئے ہیں، اور الگ الگ لوگوں کا الگ الگ عقیدہ ہے، کوئی کدھر جا رہا ہے کوئی کہیں اور جا رہا ہے، تو ٹھیک ہے۔ لیکن جسٹ ایک جنرلی میں نے بتائی کہ کئی بار گھر کے اندر بھی اس طرح سے معاملات ہوتے ہیں، تو اب ہمیں کیا ہے، ایون آج بھی وہ تھوڑے بہت کلاشز چل رہے ہوتے ہیں۔ اب ریسنٹلی کسی کے جو ہے میرے بھابھی کے والد کا انتقال ہوا، تو میں نے کہا کہ وہ جو 40واں ہے وغیرہ، اور جو بھی دوسرے وہ میٹرز ہوتے ہیں، تیسرا 10واں پتہ نہیں، یہ سب نہیں ہے، تو وہ میری بات کو اگنور کر کے، ان کی اب الگ سے فیملی ہے تو وہ کر رہے تھے، تو ہم نے بتا دیا، اس کے بعد ہم اس میں شامل نہیں ہوئے بس۔ اور کہیں پر ایسے ہی جو بچے کی پیدائش ہوئی ہے، اب وہاں پر بھی کچھ ان لوگوں کے وہاں پہ بھی اگین
40th डे को कुछ हो रहा है, 10th डे को कुछ हो रहा है, अकीक़ा जो होना है वो नहीं हो रहा है जो सुन्नत से साबित है, लेकिन कुछ और हो रहा है। तो वही दावत आई, तो मैंने कहा कि ये सब इस्लाम में नहीं है, आप भी क्यों मुश्किल में पड़ती हैं, रहने दें, जो सुन्नत तरीका है उसको आप कर। नहीं नहीं, लोग क्या कहेंगे, मैं कर लेती हूँ। तो ये अब यहाँ पर हमें बताया जा रहा है कि आप हक बात बताने के बाद किसी के साथ हुज्जतें ना करें। अब जैसे हम ये कहना शुरू करेंगे कि अब वो कहेंगे कि मेरी चाची ने, मेरी मामी ने, किसी ने कहा, या हमारे खानदान में चलता है, अब मैं ये ना कहने बैठ जाऊं जी अब मैं ये ना कहने बैठ जाऊं कि आपके खानदान में तो किसी ने कुरान पढ़ा ही नहीं, या आपके खानदान के लोगों को कुछ समझ नहीं है, यानी कि इस तरह से बड़ी बड़ी बातें हमें नहीं करना है, तो छोड़ देना है उनके हाल पे उनको। तो ये बताया जा रहा है कि चाहे घर के अंदर हो या घर के बाहर हो, हमें ऐसा एक माहौल नहीं क्रिएट करना है कि वो जो है अल्लाह की शान में कोई गुस्ताखी करे, या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करे, या कुरान के भी मामले में जो है वो कुछ गलत बोल जाए। तो ये हमें मना किया जा रहा है। कज़ालिका ज़य्यन्ना लिकुल्ली उम्मतिन अमलहुम, ये इसी तरह से ज़य्यन्ना, जैसे जीनत कहते हैं, जीनत क्या होता है, आर्टिफिशियली उसको खूबसूरत बनाया जाता है, असल में नहीं होता। तो ये ज़य्यन्ना लिकुल्ली उम्मतिन अमलहुम, ये हर एक अलग अलग फिरके को, उम्मत किसे कहते हैं, एक डायरेक्शन में चलने वाले लोगों की जमात को उम्मत कहा जाता है। अब हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है, मतलब क्या है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो रास्ता बताया उसकी तरफ हम चल रहे हैं। मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत मतलब क्या, उनके बताए हुए तरीके पर चलने वाले लोगों को उनकी उम्मत कहा जाएगा। तो अब यहाँ पर लोगों का क्या हाल हो गया, मुसलमान ही हैं, अल्लाह ताला हमारा रब है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे रसूल हैं, लेकिन फिर भी अगेन जो है हमने क्या कर लिया है, अलग अलग रास्ते हमने इख्तियार कर लिए हैं। ये भी सही है, वो भी सही है। तो अल्लाह ताला क्या बता रहे हैं, उनके अमल, उनके अकीदों को भला बनाकर दिखा दिया है। अब जो हक को छोड़कर जिधर चलता है उसमें उसी तरफ लेकर जाया जाता है कि हाँ यही रास्ता बिल्कुल परफेक्ट है, यही बहुत अच्छा है। वक्त खत्म हो